حال دل کے اس کو سنائے، حال دل کے اس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کے اس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کے اس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کی اس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے چوں کسی کے در پہ جائے، کیوں کسی کے در پہ جائے، آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائے، کیوں کسی کے در پہ جائے، آپ کے ہوتے ہوئے. اور آپ سب کا تعارف، آپ سب کا تعارف ایک شعر کے اندر. کوئی پوچھے کس مسلک سے تعلق ہے، کون ہو، اپنی پہچان تو کرواؤ، تو کہہ دینا کہ میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے، میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری مجھے کیوں کر ستائے، آپ کے ہوتے ہوئے ہم مجھے کیوں کر ستائے، آپ کے ہوتے ہوئے. اگر آپ میرے ساتھ مل کے کہہ دیں، اگر آپ میرے ساتھ مل کے تو اعلیٰ حضرت کی سنت ادا ہو جائے گی. اعلیٰ حضرت نے بھی فرمایا تھا کہ اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں. اگر آپ کہہ دیں گے کہ میں غلام مصطفیٰ ہوں تو خدا کی قسم اعلیٰ حضرت بھی ہم سے راضی ہو جائیں گے، اور ان کی بھی سنت ادا ہو جائے گی، اور ولیوں کی سنت ادا ہو جائے گی جنہوں نے غلامی مصطفیٰ سے نسبت ظاہر کی ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ ذرا سب مل کے، میں مائک آپ کی طرف کروں گا، دیکھتا ہوں کون شرماتا ہے اور کون محبت کے ساتھ کہتا ہے کہ میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے، میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے، میں غلام مصطفیٰ پہچان ہے، میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے، غم مجھے کیوں کر ستائے، آپ کے ہوتے ہوئے غم مجھے کیوں کر ستائے، آپ کے ہوئے. یہ تو ہو سکتا نہیں، یہ بات ممکن ہی نہیں. شاعر نے کہا
کہا میں مان ہی نہیں سکتا یہ ہو سکتا ہے, یہ بات ہی ممکن نہیں. شاہ جی بات ایسی کیا ہے جو شاعر نے اتنے مان سے کہا اور اتنے یقین سے کہا. ماشاءاللہ سعید مغل صاحب بھی ہمارے بڑے پیارے دوست تشریف لائے ہیں, چلیں ان کے لیے میں ایک دفعہ پھر کہہ دیتا ہوں کیونکہ یہ بھی حضور کے غلام ہیں. کہ میں غلام مصطفیٰ ہوں, یہ میری پہچان ہے. میں غلام مصطفیٰ ہوں, یہ میری پہچان ہے. غم مجھے کیوں کر ستائیں, آپ کے ہوتے ہوئے. غم مجھے کیوں کر ستائیں, آپ کے ہوتے ہوئے. میں یہ کیسے مان جاؤں کہ شام کے کربلا سناتے وقت تھوڑی احتیاط کیا کریں صاحب, تھوڑی احتیاط کیا کریں. ہمارا یہ یقین ہے کہ اگر اپنی بہن, اپنی ماں, اپنی بیٹی کے سر پہ ہمارا وجود سلامت ہو تو کوئی ان کی طرف میلی نگاہ ڈال کے دیکھ نہیں سکتا. اس لیے واقعہ کربلا سناتے وقت بہت احتیاط کیا کریں. جہاں جہاں یہ ویڈیو دیکھی جائے وہ سمجھ لے میری بات. کہ میں یہ کیسے مان جاؤں کہ شام کے دربار میں چھین لے کوئی ردائیں آپ کے ہو. گھر آلام آئے, میرے گھر آلام آئے. سب کا یہ آپ کے ہوتے ہوئے, میرے گھر آلام آئے, آپ کے کے در پہ جائیں آپ کے.